These guys are called roughnecks and they're working a very intense job on a drilling rig. Working on rigs like this take a ton of strength and is extremely exhausting. And sometimes you might even have to work 12 hours on a hot day. Would you ever work a job like this? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। आज हम हाज़िर हैं जुम्मे वाले दिन का प्रोग्राम लेकर, जिसका मौजू है मैं और मेरा पेशा। दुनिया में हर आदमी किसी न किसी पेशे के साथ जुड़ा हुआ है और वो पेशा ही उसकी दुनिया में भी इज़्ज़त ज़िल्लत का सबब है और आखिरत में भी उसको ज़लील करेगा या इज़्ज़त देगा, यानी जन्नत में पहुँचाएगा या जहन्नम में पहुँचाएगा। पेशों के साथ जो है दयानतदारी, अपने पेशे के साथ मुखलिस हो जाना, ये इंसान की दोनों जहानों की पूरी कामयाबी है। अब इसके बारे में हम अक्सर बात करते रहते हैं। आज हमने पेशों में से जिस पर बात हम करना चाह रहे हैं वो है सेहत का पेशा, सेहत का शुबा। अब किसी भी हुकूमत के अंदर, अब जैसे घर में एक बाप को अपनी औलाद की सेहत की फ़िक्र करनी चाहिए, उनकी जैसे तालीम व तअल्लुम की करते हैं, सेहत की करते हैं, हर चीज़ की करते हैं, उनकी दीनदारी की, तरबियत, सारे शोबों में घर का सरबराह जो होता है वो अपने औलाद की तरबियत करता है। ऐसे ही मुल्क का जो सरबराह होता है वो हमारा, जैसे पाकिस्तान मुल्क है, आज ही किसी ने मुझे भेजा हुआ था कि अब हमारी आबादी 24 करोड़ 71 लाख कुछ हज़ार हो चुकी है और दुनिया का आबादी के लिहाज से 5वां बड़ा मुल्क पाकिस्तान है, 5वां। तो जो सरबराह है वो 24 करोड़ 71 लाख अफराद का सरबराह है। अब सारी वो इंसानी वाबस्तगियाँ जो है, उनकी जो ज़रूरियात हैं 24 करोड़ अवाम की, वो सब पूरी करना सरबराह का काम है, घर के बड़े का जैसे काम होता है। ऐसे ही जो है हमारे जो शोबा है सेहत का, अब इसके शोबे में ज़र है हुकूमत वक्त जो होती है, बादशाह जो होता है, उसके ज़ैली इदारे बने होते हैं। ये वजारत जो है ना, लफ्ज़ विज़र से है, विज़र। मौलाना तारिज़ साहब ने इसकी एक दफ़ा बहुत अच्छी तशरीह करके बताई कि विज़र जो है बोझ को कहते हैं, अरबी में बोझ को कहते हैं। और बादशाह के हुकूमत वक्त के किसी शोबे का बोझ उठाना कि ये मैं अवाम की यानी खिदमत जो है हुकूमत की तरफ से, उसका बोझ मैं उठा रहा हूँ कि 24 करोड़ अवाम की सेहत को बहाल रखना, उनको सेहतमंदाना ज़िंदगी मुहैया करना, उसके लिए असबाब पैदा करना। अब उसके लिए हुकूमत के ख़जाने से फ़ंड लिए जाते हैं और फिर वो महकमा सेहत की तवासत से ख़र्च किए जाते हैं। ऐसे ही तमाम महकमों का यही हाल होता है। लेकिन चूँकि मैं आज बात कर रहा हूँ सेहत के हवाले से, तो वो सेहत का जो महकमा है, अब बाहर मुल्कों में कुछ हमारा जाना आना जो होता रहता है, यूरोप में, अमेरिका में, चाइना में, अरब ममालिक में, तो वहाँ पे जो सेहत के हवाले से काम किए जाते हैं। अब हमारी 24 करोड़ 71 लाख जो आवाम है, इनके बारे में जो हमारे यहाँ सोच फ़िक्र है वो क्या है? हमारे यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा सोच ये होती है कि महकमा सेहत का ये काम है कि अस्पतालें बनाना और दवाइयाँ मुहैया करना, और उसके अंदर भी जो आज हालात आप देख रहे हैं, अल्लाह माफ़ करे, और किस तरह जो है यानी बाकी दीगर शोबों के अंदर भी, और ये अस्पतालों में जो आए रोज़ मीडिया पे भी आते रहते हैं जी, दवाइयाँ कौन बेच रहा है जी? डॉक्टर, जो सबसे मुअज़्ज़ज़ पेशा है, उनका अमला जो मुअज़्ज़ज़ पेशे के साथ वाबस्ता है, और मरीज़ों को दवाइयाँ नहीं दी जा रही जितनी देनी चाहिए। कहीं पूरी मिल रही हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं तो गड़बड़ ज़रूर कर रहे हैं। लेकिन दवाइयाँ देने से पहले, अस्पतालों से पहले ही इंसानों को, 24 करोड़ अवाम को सेहतमंद ज़िंदगी, सेहतमंद माहौल मुहैया कैसे किया जा सकता है। उसके लिए मैं एक मिसाल दूंगा कि हमारे यहाँ, हमारा हरीपुर शहर है जहाँ पे
TIP ٹیلی فون انڈسٹری آف پاکستان کی بہت بڑی انڈسٹری اپنے ٹائم پہ، بہت بڑی انڈسٹری تھی، اور ایکسپورٹ بھی ہوتے تھے ان کے ٹیلی فون سیٹ بھی۔ پاکستان میں بھی ہر گھر میں اس وقت TIP کا فون ہی ہوتا تھا، اور تو کوئی فون ہوتا ہی نہیں تھا مقابلے میں۔ تو وہ ایک سیمن کمپنی ہے جرمنی کی، ان کے ساتھ ان کا جو معاہدہ تھا، سیمن کمپنی نے وہ فیکٹری لگائی بھی تھی، چلائی بھی ہے، اور اس نے اس دور میں آج سے تقریباً 60-65 سال پہلے TNT کالونی ہری پور کے اندر، یعنی ان لوگوں کا جو اپنے ملکوں میں اپنی عوام کو صحت مندانہ ماحول مہیا کیا جانا ہوتا ہے، اسی کنسیپٹ کے ذریعے انہوں نے یہ TNT کالونی ڈیزائن کی ہے۔ آپ آج بھی جا کے اس TNT کالونی میں جائیں، میرے خیال میں جتنے یعنی گھر بنے ہوئے نا، جتنی آبادی ہے اس کی، اس سے زیادہ ایریا انہوں نے، اس سے زیادہ ایریا پارک، تفریح مقامات، کھیلوں کے میدان، وسیع و عریض رقبہ انہوں نے وہ پرسکون تازہ ہوا، آکسیجن کے لیے، تاکہ جو ہے اس آبادی کے لیے کتنی وہ زمین ضرورت ہے، جتنے پارک ضرورت ہیں، کتنے کھیلوں کے میدان ضرورت ہے، وہ وہاں پہ آپ کو تقسیم بہت اچھی ملے گی۔ اور یہ میں پورے وثوق سے کہہ سکتا ہوں کہ آدھے سے زیادہ رقبہ اس طرح چھوڑا گیا اس کالونی کے اندر، آدھے سے زیادہ۔ تو بنیادی طور پر، اور ہمارے شہر کے اندر کیا ہوا کہ جو ہری سنگھ نے اس کا ڈیزائن بنوایا اس ٹائم، جو یہ بنا، یہ بھی تاریخی شہر ہے، باقاعدہ نقشے کے مطابق بنا ہے، آج سے 200 سال پہلے بنا ہے، یہ جتنی عرصہ بھی ہوگی، لیکن نقشے کے مطابق بنا ہوا ہے باقاعدہ۔ اس کے جو راستے ہیں وہ بھی، سڑکیں بھی اس طرح سرکلر روڈ ہے، اور باقاعدہ نقشے کے مطابق بنا ہوا۔ پانی کا نظام بھی ایک بہت زبردست نظام بنا ہوا، نہری نظام۔ لیکن کم نصیبی سے ہمارے اب اس وقت جو آبادی تھی، انہوں نے اس آبادی کے لیے جتنے پارک چھوڑے تھے، آج آبادی بڑھ کے اس سے 1000 گنا سے بھی زیادہ ہو چکی ہوگی میرے اندازے کے مطابق، لیکن پارکوں میں اضافہ نہیں ہوا، بلکہ ان میں کچھ کمی کی گئی ہے، اضافہ نہیں کیا گیا۔ اب اتنے آدمیوں کو آکسیجن، تازہ ہوا تو چاہیے، تو یہ بنیادی طور پہ یہ چیزیں جو ہے عوام کو مہیا کرنا، تاکہ ان کا ایسا ماحول ملے کہ اس میں خود بخود وہ کھیلوں کی طرف راغب ہو۔ وہ کھیلوں کے بھی جو آگے ان کا جو محکمے ہیں، وہ بھی، ہاں جی، میرا بیٹا ہے وہ ماشاءاللہ بیڈمنٹن کا اچھا ڈویژنل سطح پہ بھی کھیلتا ہے، صوبائی سطح پہ بھی کھیلتا ہے۔ وہ جو حالات اس کے بھی سنتے رہتے ہیں کہ جو فنڈ آتا ہے تو اس کو کس طرح استعمال کیا جا رہا ہے آگے، وہ بھی تو آگے پھر بہت سارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو مس یوز کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے۔ تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں، ہر آدمی سوچے کہ بھئی میں نے مرنا ہے یار، یہ زندگی دندناتے ہوئے کرپشن کرنا، کتنی عرصہ جینا ہے، اور کس کے لیے کر رہے ہیں؟ ان پیارے بچوں کو کھلا رہے ہیں، ان گھر والوں کو کھلا رہے ہیں، ماں باپ کو، بھائیوں کو کھلا رہے ہیں جن سے آپ محبت کرتے ہیں۔ اور حدیث شریف کا مفہوم ہے کہ جو جسم مال حرام سے پرورش پائے، جہنم کی آگ اس کے لیے بہتر ہے۔ یعنی حرام مال سے جس کی پرورش آپ کر رہے ہیں، اس کو ڈائریکٹ جہنم میں بھیج رہے ہیں۔ یہی محبت ہے۔ بس باز آ جائیں، توبہ کر لے، پیچھے جو ہو گیا وہ بھی، جو زندہ ہیں توبہ کرے، جو مر گئے ان کو اللہ کے سپرد کرے، لیکن آئندہ تو باز آ جائیں۔ 24 کروڑ 71 لاکھ جو یہ مجمع ہے، یہ جیسے آپ باپ ہوتا ہے نا، باپ، ہر شعبے والا باپ کی حیثیت سے ان کی فکر کرے کہ میرے ملک کی عوام جو ہے یہ کہیں میرے ہاتھوں ظلم میں نہ چلی جائے، مجھ پہ ظلم نہ پڑ جائے، اسے سوچ کرنی ہے جی۔ ٹھیک ہے جی، کل ہمارا پروگرام ہوگا ہفتے والے دن، میں اور میرا گھر، تو پروگرام کو آگے شیئر کرنا ضروری ہے، سب تک پہنچائیں، باتیں خیر کی، آپ کا حصہ پڑے گا انشاءاللہ۔ تو کل تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔